ہے۔ لیکن اپوزیشن کا یہی ماننا ہے کہ این پی آر اصل میں این آر سی ہے، این آر سی کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ تو اس پورے مدعے پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ کچھ خاص مہمان جڑ چکے ہیں۔ وحید احمد، ایڈوکیٹ، لیڈر ٹی آر ایس، مشتاق ملک صاحب، کنوینر جوائنٹ ایکشن کمیٹی اگینسٹ سی اے، اور ساتھ ہی ہمارے ساتھ ہوں گے شجاعت علی صاحب، ترجمان تلنگانہ کانگریس پارٹی۔ آپ تینوں مہمانوں کا خیر مقدم ہے۔ تلنگانہ میں جس طرح کے حالات ہیں، ایک طرف کورونا وائرس کی تلوار جو ہے لٹکی ہے، آج سرکار نے کچھ فیصلے لیے ہیں اور بھی کچھ اقدامات کا اعلان ہوگا،